پھر اللہ نے ہمیں اپنے نبی کا تعارف کروایا کہ میرا نبی کون ہے، میرا نبی کیا ہے، تم کیا جانو؟ گدا کیا جانے زعفران کا بھاؤ، ایک محاورہ ہے نا، ارے ہم لوگ کیا جانے کہ میرے نبی کا کیا مقام ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد راى من ايات ربه الكبرى. اللہ کہتا ہے میرے حبیب تو نے میرا تعارف کرایا، اب میں تیرا کراتا ہوں. واہ واہ. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. میرے محبوب آپ نے میرا تعارف کرایا، اب میں آپ کا کرواؤں گا. اللہ اکبر. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. میرے نبی آپ نے میرا تعارف کرایا، میں آپ کا کراؤں گا. نون والقلم وما یسرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وانک لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم. آپ نے میرا کرایا، میں آپ کا کراؤں گا. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون والضحى والضحى. تیرے روشن چہرے کی قسم. اللہ. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. پھر میرے اللہ نے کیا تعارف، یہ میرے نبی کا تعارف ہے، میرے اللہ نے کروایا. کیسا ہے میرا نبی؟ ایک ترجمہ کا وضحا، سارے مفسرین کا ترجمہ روشن دن کی قسم. واللیل اذا سجا اندھیری رات کی قسم. ما ودعک ربک وما قلا آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا بھی نہیں، ناراض بھی نہیں. شہنشاہ مفسرین امام رازی کا ترجمہ وضحا، مجھے آپ کے روشن علم کی قسم. واللیل اذا سجا آئے ہائے والضحا مجھے آپ کے روشن علم کی قسم. واللیل اذا سجا مجھے آپ کی اس کالی کملی کی قسم جس میں آپ گناہگاروں کو چھپا لیتے ہیں. امام رازی کا ترجمہ والضحا مجھے آپ کے روشن علم کی قسم. واللیل اذا سجا آپ کی اس چادر کی قسم جس میں آپ اپنے امت کے گناہ گاروں کو قیامت کے دن چھپا لیں گے کہ کہیں میری پکڑ میں نہ آ جائیں، میں انہیں بچا لوں بچا لوں. تیسرا ترجمہ امام رازی کا اور سب سے عالی شان اور سب سے حسین اور سب سے خوبصورت اور سب سے بے مثال والضحا آپ کے روشن چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم. آپ کا رب آپ پہ ناراض نہیں، آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے. ہاں یہ پاکستانیوں نے چھوڑ دیا ہے، انہوں نے اپنے نبی کو چھوڑ دیا. پاکستانیوں سے میری مراد صرف اپنی قوم نہیں، پوری امت عرب و عجم نے آج دامن مصطفیٰ کو چھوڑ دیا ہے. جبھی تو ذلیل ہو رہے ہیں، جبھی تو ٹھوکرے کھا رہے ہیں. کشمیر کوئی مسئلہ ہے یا یہ کوئی مسئلہ ہے یا وہ کوئی مسئلہ ہے،
سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ میں نے اللہ سے تعلق توڑ دیا، میں نے نبی کا دامن چھوڑ دیا، میں نے نبی کے ہائے در پہ جھکنا چھوڑ دیا، تو مسائل تو خود بخود اب آتے گئے آفات کی طرح، آفات کی طرح کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لوح و قلم تیرے ہیں، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. میرے محبوب، مجھے آپ کے رب کی قسم، جب تک آپ کے سامنے نہیں جھکیں گے میں ان کی طرف نظر محبت نہیں کروں گا، میں ان کے ایمان کو قبول نہیں کروں گا.